बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। वैसे तो असबाक हमारे मुकम्मल हो चुके हैं, सीगा जात पे कुछ बहस बाकी है। उनमें से एक सबक आप आज होगा और एक आइंदा सबक में हम ओवरऑल जो जितने सीगे मुश्किल कुरान से या अहादीस से रह चुके हैं उनको हम ज़िक्र करेंगे इंशाअल्लाह, और यूँ आहिस्ता आहिस्ता बहस मुकम्मल तौर पे इख्तिताम पज़ीर होगी। तो ये मुरक्कबात से चंद सीगे हैं, तकरीबन 30 एक सीगे कुरान से लाए हैं। तो इनकी मादा जात को आपने समझना है, उसके साथ सीगा आसानी से समझ आ जाएगा। ये मादा है, इस पे बाप भी पड़ा है, अतायाती, ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है कुरान में। हमज़ा यानी कि मामूज़ुल फ़ा व नाक़िस याई असबा फ़ाल या फ़िल हुआ, ये अतायाती, और इसी से इसका जो इफ़ाल का बाब है वो भी चलता रहता है। तो ये अता भी सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब फ़ेल माज़ी मालूम सलासी मुजर्रद मामूज़ुल फ़ा व नाक़िस याई असबा फ़ाल या फ़िल होगा। उसके साथ साथ आता जो है वाहिद मुज़क्कर गायब फ़ेल माज़ी मालूम सलासी मज़ीद मामूज़ुल फ़ा व नाक़िस याई असबाब इफ़ाल होगा। आता युती ईतान, ईता ज़का जिसको कहा जाता है। ऐसे या तीना बरोज़नी या फ़ैलना सिया जम मुन्नस गायबात फ़ैल मुज़ारे मालूम सलासी मुजर्रद मामूज़ुल फ़ा व नाक़िस याई असबाब फ़ाला या फ़िलू। और आतिन इसी का इसमें फ़ाइल आता है, आतिन बरोज़ने फ़ाइन आप कह सकते हैं। सिया वाहिद मुज़क्कर इसमें फ़ाइल सलासी मुजर्रद मामूज़ुल फ़ा व नाक़िस याई असबाब फ़ाला या फ़िलू। उसके साथ साथ दूसरा बड़ा मशहूर मादा है रा हमज़ा या मामूज़ुल आइन व नाक़िस याई असबाब फ़ाला या फ़ालू, बड़ा मशहूर। और उसमें सल का जो कानून मुज़ारे मालूम और उसके मुतल्लक़ात में जारी हो जाता है, उस वजह से फिर ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल भी होता है और सीगे को समझने में ज़रा मुश्किल भी पेश आती है, क्योंकि यर आ जो है वो यरा हो जाता है और युर आ युरा। तो यरा यर यानी यरौना इस तरीके से गिरदान चलती है, इस वजह से इसको समझना ज़रूरी है। राइता तो आसान है, सीगा वाहिद मुज़क्कर मुखातब फ़ैल माज़ी मालूम सलासी मुजर्रद मामूज़ुल ऐन व नाक़िस याई असबाब फ़ाला या फ़ालू। लम तरा कुरान में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है, अलम तरा, और लम तरा बरोज़ में लम तफ़ा कहेंगे। और सीगा वाहिद मुज़क्कर मुखातब आएगा फ़ैल जाद मालूम सलासी मुजर्रद मामूज़ुल ऐन व नाक़िस याई असबाब फ़ाला या फ़ालू। और इसी तरीके से इसका इफ़ाल भी यूरी इस्तेमाल होता है, यूरी यूरी यानी यूरूना, और तुरी तुरी यानी यूरीना इस्तेमाल होगा। तो यूरी बरोज़ में यूफ़िल आप कह सकते हैं। सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब फ़ैल मुज़ारे मालूम सलासी मज़ीद मामूज़ुल ऐन व नाक़िस याई असबाब इफ़ाल हो गई है। और ये एक मादा है हमज़ा बा, और उसके बाद अबा या बा, उसके बाद आप इसको अजब नाक़िस बावी कह सकते हैं। असबाब फ़ाल या फ़ालू ये इस्तेमाल होता है, अबा या बा। इससे अबा बरोज़ ने फ़ाउसी जम मुज़क्कर गायबीन फ़ैल माज़ी मालूम सलासी मुजर्रद मामूज़ुल फ़ा व नाक़िस याई असबाब फ़ाला या फ़ालू। और ईतू ये उसी से अतायाती से ईती अमर आता है, ईती ईतिया ईतू। ईतू बरोज़ ने इफ़ू इतू होता है तो दूसरा हमज़ा या से बदल जाता है। और व तू नहीं, जब पहले हमज़े को आप गिरा देंगे दूसरा वापस आ जाएगा, तो व तू में दूसरा हमज़ा वापस आ जाता है। बारह से जो मुज़क्कर मुखातबीन फ़िल अमर हाज़िर मालूम सलासी मुजर्रद मामूज़ुल फ़ा व नाक़िस याई असबाब फ़ाला या फ़िलू। ला तरवुन्ना इसी से जमा का सीगा आ जाएगा, रा या रा से। यरा यानी यरौना, तरा तरा यानी यरैना, तरा तरा यानी तरौना। तरौना में आप लाम इब्तिदाइया और आखिर में नून सकीला लाएँ तो ला तरवुन्ना हो जाएगा। सीगा जमा मुज़क्कर मुखातबीन फ़ैल मुज़ारे मालूम सलासी मुजर्रद मामूज़ुल ऐन व नाक़िस याई असबाब फ़ाला या फ़ालू। और तरयिन्ना बहुत ज़्यादा मशहूर हज़रत मरियम के बारे में, इम्मा तरयिन्ना मिनल बशर अहदन। तो ये इसी से सीगा वाहिद मुन्नस मुखातबा आता है, क्योंकि या को हरकत कसरा मिलती है, जमा का वो हो तो उसे हरकत जमा मिलती है नून सकीला के लिखने से। तो तरयिन्ना बरोज़ ने तफ़ा यन्ना आप कहेंगे। सीगा जमा वाहिद मुन्नस मुखातबा फ़ैल मुज़ारे मालूम सलासी मुजर्रद मामूज़ुल ऐन व नाक़िस याई असबाब फ़ाला या फ़ालू। और ये लफ्ज़ आय बोना यानी कि आबा ये उबू हमने पढ़ा है, तो आय बुन आय बाने आय बोना। सीए जमा मुज़क्कर इसमें फ़ाइल सलासी मुजर्रद मामूज़ुल फ़ा व अजब वावी असबाब फ़ाला या फ़लू, यानी आबा या उबू से। और आतू यानी कि लफ्ज़ आ जाएगा, एक तो आतू है, आती आतिया आतू, यानी कि मामूज़ुल फ़ा व नाक़िस याई से बाब फ़ाल पढ़ें तो आता युती ईतान अलअम्रु मिन्हु आती, आती आतिया आतू। सीए जम मुज़क्कर मुखातबीन फ़िल अमर हाज़िर मालूम सलासी
مزید معموز الفا بنا کے سے اسباب افعال ہوگا، اور اسی سے ماضی کا صیغہ ہو تو آتو الزکات، وہ کو حرکت ضمہ مل جاتی ہے تو آتو ہوتا ہے اصل میں، صیغہ جمع مذکر غائبین فعل ماضی معلوم ثلاثی مزید معموز الفا بنا کے سے اسباب افعال۔ آب، آب یعوب سے اس میں یہ اس کا صیغہ ہے ظرف کا، صیغہ بعد اس میں ظرف ثلاثی مجرد معموز الفا اجوب واو اسباب فعل یفعل۔ مأوا یعنی کہ اوا یا وی سے آپ ظرف لے سکتے ہیں، مأوا مأون ہوتا ہے تو مأون برون مفعن، صیغہ واحد اس میں ظرف ثلاثی مجرد معموز الفا و لفیف مقرون اسباب فعل یفعل۔ اور آو یہ اسی کو آپ آگے لے جائیں باب فعل میں، آوا یؤوی ایوان تو آوا برون افعو ہوتا ہے، اَو سے ہوتا ہے، صیغہ جمع مذکر غائبین فعل ماضی معلوم ثلاثی مزید معموز الفا و لفیف مقرون اسباب افعال، آوا یؤوی ایوان سے یہ ہوگا۔ اور فأوو سورہ کہف میں بہت زیادہ مشہور صیغہ، فأوو برون ففعو اصل میں تھا ایوو، ایوی یا ایوو ہوتا ہے، صیغہ جمع مذکر مخاطبین فعل امر حاضر معلوم ثلاثی مجرد معموز الفا و لفیف مقرون اسباب فعل یفعل۔ اوایا بھی ہم نے پڑھا توایت بھی کی طرح، تو ایوی یا ایوو کیونکہ فا داخل ہوگا پہلا حمزہ گر جائے گا، دوسرا حمزہ اپنی جگہ واپس آ جائے گا جو آمنہ کے قانون سے یا سے تبدیل ہوا تھا، تو اس صیغے کو یاد رکھنا ضروری ہے۔ یہ وقت بہت آسان ہے، صیغہ بعد مذکر غائب فعل مضارع معلوم مثال بابی و مضاف ثلاثی اسباب فاعل یفعل۔ سیئت ساء یسوء سے یہ صیغہ آئے گا، اور صیغہ واحدہ مؤنث غائبہ سیئت ہوتا ہے، صیغہ واحدہ مؤنث غائبہ فعل ماضی مجہول ثلاثی مجرد، آپ اس کو سمجھیں کہ اجوب واوی و معموز اللام اسباب فعل یفعل، ساء یسوء باب بھی ہم نے پڑھا ہے، اور اسی طریقے سے جا یجیء بھی پڑھا ہے، اسی سے جی آتا ہے، صیغہ واحد مذکر غائب فعل ماضی معلوم ثلاثی مجرد اجوب یائی و معموز اللام اسباب فعل یفعل، جا یجیء سے بہت زیادہ صیغے آتے ہیں، وہ سمجھ میں آ جاتے ہیں۔ یشاء یہ بہت زیادہ اس کو پڑھا تو نہیں ہے لیکن آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اجوب واوی و معموز اللام اسباب فاعل یفعل ہے یہ، تو شاء یشاء، تو ان شاء اللہ میں جو شاء استعمال ہوتا ہے یہ بھی، اور اسی طریقے سے ما شاء اللہ میں جو شاء استعمال ہوتا ہے وہ بھی اسی مادہ سے ہے۔ اور اسی سے آگے آپ جائیں شئتا برون فعلتا واحد مذکر مخاطب فعل ماضی معلوم، ودت برون فعلت صیغہ واحدہ مؤنث غائبہ فعل ماضی معلوم، اور اسی طریقے سے تسؤہم ساء یسوء پہ آگے آپ چلے جائیں تو تسؤ برون صیغہ واحد مذکر مخاطب بھی آ سکتا ہے، واحدہ مؤنث غائبہ بھی آ سکتا ہے، اور اس کی وجہ سے جزم کی وجہ سے تسؤ سے تسؤ ہو جاتا ہے، یعنی کہ اجوب واوی و معموز اللام اسباب فعل یفعل۔ آوا یوبی ایوان سے وہ مؤون سے منہ بھی آپ جو کہتے ہیں تو وہ اسی سے صیغہ آ جاتا ہے، مؤون میں منہ بھی پڑھنا جائز ہوتا ہے۔ اور اما یؤم میں یؤم واحد مذکر غائب فعل مضارع معلوم، اور اس کو آپ باب افتعال پہ لے جائیں تو ایتم یأتم ہو جاتا ہے، یأتم برن یفتعل صیغہ واحد مذکر غائب فعل مضارع معلوم ثلاثی مزید معموز الفا و مضاف ثلاثی اسباب افتعال۔ اور یؤتیانی خیرن ان یؤتیا یؤتیا برن یفعلا صیغہ واحد مذکر غائب فعل مضارع معلوم ثلاثی مزید معموز الفا و ناقص اسباب افعال، آتا یؤتیتا۔ اور حیّ یحیّ وہ آپ دیکھ رہے ہیں مادے میں عین کلمے میں یا ہے، لام کلمے میں حمزہ ہے، حیّ یحیّ صیغہ واحد مذکر غائب فعل مضارع معلوم ثلاثی مزید اجوف یائی و معموز اللام اسباب تفعیل، حیّ یحیّ۔ تعزهم عز یعز معموز الفا و مضاف ثلاثی اسباب فعل یفعل سے آپ نکال سکتے ہیں۔ آتی ہی اس کو سمجھنا ضروری ہے، وہ کلہم آتی ہی یوم القیامت فردا، تو آتن آتی یعنی آتونا حاضرت نسبی جری میں آتینا ہو جاتا ہے، پھر اضافت کی وجہ سے نو گر جاتا ہے، تو صیغہ جمع مذکر اس میں فاعل ہے، ثلاثی مجرد معموز الفا و ناقص اسباب فعل یفعل۔ اوتیتا سؤلک یا موسیٰ اسی سے اوتیا اوتیا اوتو اوتیت صیغہ واحد مذکر مخاطب فعل ہے ماضی مجہول ثلاثی مزید معموز الفا و ناقص اسباب افعال۔ اور اتوقع وقع کو سمجھے مادہ کو واو کاف حمزہ، یعنی کہ مثال واوی و معموز اللام اسباب فعل یفعل سے آپ باب تفاعل پہ لے جائیں تو توقع یتوقع ہو جاتا ہے، تو اتوقع برن اتفعل اتوقع علیہ و اوشو بیال غنمی، تو صیغہ واحد متکلم فعل ماضی مضارع معلوم ثلاثی مزید مثال واوی و معموز اللام اسباب تفاعل، اسی سے آپ متقئین کو سمجھ سکتے ہیں،
اتقا یتقیو، یہ بھی اس کا مادہ اصلی بھی واو کاف حمزہ ہے، باب افتعال میں جا کر واو وجوباً تا ہو جاتا ہے، تا میں ادغام ہو جاتا ہے تو اتقا یتقی ہو جاتا ہے۔ متقیون متقیان متقیون، اس کو آپ حالت نصب جری میں متقیین پڑھتے ہیں، تو یہ جمع مذکر سالم اسم فاعل ثلاثی مزید مثال واوی و معموز اللام اسباب افتعال اتقا یتقیو۔ چند ایک سیغے ذکر کر دی ہیں، مزید اوورآل کچھ سیغے یہاں لائیں گے اور اس طریقے سے انشاءاللہ بات ختم ہوگی۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر۔